میڈم کے لیے آپ کرتی ذرا گزشتہ اجلاس کے بعد مختلف اور مختلف موضوعات پر مشاورت کی. 13 فروری کو جرمنی کے سفیر برنارڈ شاکلر ملاقات کے لیے تشریف لائے. انہوں نے 25 فروری کو امریکہ کی مذہبی آزادی کے سفیر کے نائب ٹیمس ناکس, جبکہ 4 مارچ کو کینیڈا کی ہائی کمشنر ونڈی گلمر ملاقات کی. ان دونوں سفارتکاروں کا مرکزی موضوع پاکستان میں اقلیتوں کی صورت دیا اور امکانات کا تفصیل کے ساتھ ذکر کیا اور اسلامی نظریاتی کونسل کا یونائیٹڈ نیشن ڈیولپمنٹ فنڈ فار پاپولیشن ان کنٹریز سربراہ محترمہ نینا موسا اور پاکستان کے تناظر میں عورتوں کے حقیقی مسائل پر تجزیہ کرے اور ان کے حقوق معاشرتی کردار کو اجاگر کرے اور مربوط آئینی نظام کے استحکام کو یقینی بنانے کے لیے عملی سفارشات. اس سلسلے میں مزید جو نئی صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ کل شاید ہمارے پاس لاہور ہائی کورٹ کا ایک فیصلہ بھی آیا ریٹیفیکیشن اور اس میں کچھ انہوں نے اسلامی نظریاتی کونسل کے حوالے میں کام کیا, تو فوری طور پہ ڈائریکٹر جنرل ریسرچ کے مشورے سے ہم نے اس کو آئٹم بنا کے آئٹم 17 کے طور پر آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. جو پہلے کا آئٹم 17 ہے وہ پیغام پاکستان کے حوالے سے کچھ قانونی دفعات ہیں. ریسرچ ونگ نے یہ مشورہ دیا ہے کہ ہم مزید چونکہ قوانین کو جمع کر رہے ہیں تو فی الحال اس اجلاس میں اس کو ڈراپ کر دیتے ہیں, آئندہ اجلاس میں زیادہ جامع انداز میں پیش کر دیں گے. تو یہ آئٹم ہم نے اس آمدہ آئٹم سے ڈالا جو تو یہ وہ تازہ ترین صورتحال ہے جو آپ کے سامنے پیش کی.
مجھے امید ہے کہ ہماری کوشش ہوگی کہ آج ایجنڈا چونکہ کم ہے کہ آج ہی اس اجلاس کو مکمل کر لیں. کل یوا پر صدر صاحب کی طرف سے بھی دعوت ہے اور 2 بجے پھر ہمارا اپنا اجلاس ہے جس میں بچوں کے خلاف تشدد کے سلسلے میں اسلامی نظریاتی کونسل کی جو بڑی علمی کاوش ہے منظوری ہوئی اس کا انشاءاللہ باقاعدہ اجرا ہو رہا ہے. تو ہمارے ڈاکٹر جاوید صاحب اس میں قریبی خطبہ دیں اور تمام ممبران